ख्वाबों की ताबीर की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि ख्वाब में गाय देखने की क्या ताबीर हो सकती है। व्यूवर्स, अगर आप कोई ख्वाब देखते हैं उसमें आपने बैल या गाय देखा तो उसकी ताबीर कुछ इस तरह से हो सकती है। बैल की ताबीर सालों से की जाती है, चुनांचे काले या पीले रंग का बैल देखना ऐसे सालों पर दलील करता है जिसमें खुशी और खुशहाली हो। सफ़ेद पेशानी वाला बैल देखना साल के शुरू में शिद्दत पर दलील करता है, और बैलों का सफ़ेद होना वस्ते साल में शिद्दत पर और सिरी की तरफ यानी सर वाली तरफ से सफ़ेद होना आखिर साल में शिद्दत वाक़या होने पर दलील करता है। मोटा बैल खुशहाली और सरसब्ज होने की अलामत है। कमज़ोर और लाखिर बैल कहत साली और खुश साली की अलामत है। बैल या गाय का गोश्त खाना इसी साल माल हासिल होने की तरफ इशारा है। बाज़ उलमाए ताबीर ने कहा है कि गाय का गोश्त खाना बकदरे गोश्त और बकदरे अकल मर्तबा पर दलील करता है। मोटी गाय मुत्तकी और परहेजगार बीवी पर भी दलील करती है। सींगों वाली गाय नाफरमान बीवी की अलामत है। दूध वाली गाय खैर मनफत की निशानी है। अगर साहिब ख्वाब ने इसको धोना चाहा और इसने अपने सींगों की मदद से इसको रोका तो ये अलामत है कि इसकी बीवी इसकी नाफरमानी करेगी। अगर देखे कि इसकी गाय को इसके अलावा कोई दूसरा आदमी धो रहा है और गाय इसको रोक नहीं रही तो ये अलामत है कि वो धोने वाला आदमी इसकी बीवी के मामले में इसके साथ खयानत कर रहा है। अगर देखा कि इसकी बीवी ने दूध दोहने के बाद ज़ाया कर दिया तो ये साहिब ख्वाब की बीवी के फासिदा होने की अलामत है। किसी ने देखा कि गोया वो ख्वाब में गाय के साथ जमा कर रहा है तो ये दलील है कि इसको खुशहाली और खुशसाली नसीब होगी। बैल की आंतड़ियाँ माल दौलत और खुशहाली की निशानी है। ख्वाब में अपनी गाय को हमल में देखना बीवी के हामला होने की तरफ मुशीर है। ख्वाब में अपने आप को गाय खरीदता देखना हसूल विलायत की दलील है। किसी ने देखा कि गुलाम अपने आका की गाय को धो रहा है तो ये अलामत है कि ये गुलाम अपने आका की बीवी से निकाह करेगा और दुनिया इसकी तरफ मंसूब होगी। ख्वाब में गाय मिलना गैर शादीशुदा के लिए मुबारक बीवी और शादीशुदा के लिए रिफत और हसूल सानत की अलामत है। किसी ने देखा कि ख्वाब में इसको गाय का दूध बतौर हदिया दिया गया तो ये एक शरीफ नेक सीरत बुर्दबार बीवी के मिलने की दलील है, या इसकी ताबीर हसूल बादशाहत या विलायत से की जाती है। अगर कोई शख्स एक मारूफ गाय पर सवार है तो ये गना की अलामत है और गम से निजात पाने की दलील है। किसी ने देखा कि गाय ने इसके घर में दाखिल होकर सींगों से इसको मारा तो नुकसान उठाने और घर वालों और रिश्तेदारों से गैर मामून होने की निशानी है। गाय और बैल के सींग देखना हुसूल माल अजीम की दलील है और ऐसे अमर पर फाइज होने की अलामत है जिसकी वजह से लोगों में अच्छी शोहरत हो जाए। ख्वाब में लकड़ी से गाय या बैल को मारना बड़े गुनाहगार होने की तरफ इशारा है। किसी ने देखा कि गाय या बैल ने इसको जख्मी किया तो ये बकदरे जख्म बीमारी में मुब्तला होने की अलामत है। देखा कि गाय या बैल इस पर उछलकर हमला करता है तो ये सख्त तकलीफ पहुंचने और खतरा कत्ल की तरफ अलामत है। किसी ने देखा कि इस पर बैल गिर गया तो ये इस साल इसके मरने की तरफ इशारा है। किसी ने देखा कि वो काले रंग की गाय पर सवार है, या देखा कि इसके घर में काले रंग की गाय दाखिल हुई और इसे बांध दिया तो सरूर व खैर नेकी की अलामत है और ज़वाले गम व हज़न व हवश्त की दलील है।
خواب میں گائے دیکھنا سب کے لیے خیر کی علامت ہے۔ سب گایوں کو ایک جگہ جمع دیکھنا اضطراب کی علامت ہے۔ کھال اتری ہوئی گائے دیکھنا رشتہ داروں میں مصیبت کی دلیل ہے۔ آدھی کھال اتری ہوئی گائے دیکھنا بیٹی یا بہن کے مصیبت زدہ ہونے کی طرف اشارہ ہے۔ دیکھا کہ گائے شہر میں داخل ہو رہی ہے اور ایک دوسرے کے پیچھے آ رہی ہیں تو یہ آنے والے سالوں کی طرف اشارہ ہے۔ اگر وہ گائے موٹی ہیں تو آنے والے سالوں میں خوشی اور لاغر ہونے کی صورت میں قحط سالی کی علامت ہے، اور اگر کچھ موٹی اور کچھ لاغر ہیں چند سال خوشی اور چند سال قحط سالی ہونے کی علامت ہے۔ البتہ اگر لاغر پہلے آئی تو قحط سالی پہلے ہوگی، ورنہ خوشحالی مقدم ہوگی۔ اور اگر اکٹھی آئی ہیں یا متفرق طور پر اور شہر میں دریا موجود ہو تو اہل شہر کو صف درپیش ہونے کی دلیل ہے، اور دریا نہیں ہے تو یہ دخول فتنہ کی علامت ہے۔ اگر گایوں کا رنگ پیلا ہے تو آمد امراض پر دلیل کرتی ہے۔ اگر دیکھا کہ گائیں شہر میں داخل ہو رہی ہیں اور ان کے منہ سے ہوا اور ناک سے آگ نکل رہی ہے تو یہ دشمن کے نزول اور قابض ہونے کی علامت ہے۔ حاملہ گائے خوشحالی کی علامت ہے۔ کسی نے دیکھا کہ اس نے گائے کا دودھ نکال کر پی لیا۔ اگر صاحب خواب فقیر ہے تو دولت پائے گا، امیر ہوگا اور عزت پائے گا۔ اگر مالدار ہے تو اس کے مال میں مزید اضافہ ہوگا اور عزت و شرف سے مالا مال ہوگا۔ خواب میں بچڑا ہدیہ میں ملنا پیدائش ولد کی علامت ہے۔ کسی نے گایوں کو ایک جماعت بغیر چڑواہا یا مالک کے آتی ہوئی یا جاتی ہوئی یا کسی مقام میں داخل یا خارج ہوتے ہوئے دیکھا اور ان سب کے رنگ پیلے یا سرخ ہیں تو یہ اس جگہ میں مرض آ جانے کی علامت ہے، اور رنگت کے لحاظ سے مختلف ہیں تو بیماریاں سالوں کے اعتبار سے ہوں گی۔ اگر کسی نے دیکھا کہ وہ گائے پر سوار ہے تو یہ صاحب خواب کی بیوی کے مرنے اور اس کی میراث کے مالک ہونے کی طرف اشارہ ہے۔ بعض نے کہا یہ خواب نکاح کرنے کی علامت ہے اور فقر سے غنا کی طرف بقدر صحت گائے منتقل ہونے کی علامت ہے۔ اگر کسی نے دیکھا کہ وہ بادشاہ کو گائے ہدیہ کر رہا ہے تو دلیل ہے کہ صاحب خواب لوگوں کو لے کر بادشاہ کے پاس جائے گا۔ اگر بادشاہ نے اس کا ہدیہ قبول کر لیا تو اس کی سفارش لوگوں کے متعلق قبول کرے گا، اور اگر ہدیہ قبول نہیں کیا تو بادشاہ سے مامون ہونے کی علامت ہے۔ خواب میں مریض گائے کا گوشت کھائے یا اس کا دودھ پیے تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے شفا نصیب ہونے کی علامت ہے، اور غیر مریض کا یہ خواب دیکھنا مال و دولت و قوت اور دین ملنے کی دلیل ہے۔ دیکھا کہ وہ گائے کی چربی نوش کر رہا ہے تو تعبیر ہے کہ اس کو خیر و منفعت خوشحالی نصیب ہوگی۔ خواب دیکھا کہ اس کو گائے کی کھالیں مل گئیں تو دلیل ہے کہ صاحب خواب بادشاہ یا اس کے کارندوں سے مال حاصل کرے گا۔ اگر کسی نے دیکھا کہ گائے اس سے لی گئی تو یہ علامت ہے کہ صاحب خواب بادشاہ کے مال کا نقصان کرے گا اور زیر تعاون آئے گا۔ کبھی پیلے رنگ کی گائے دیکھنا میراث کی وجہ سے شر و تکلیف پہنچنے کی علامت ہے۔ کبھی گائے کا اطلاق زرخیز زمین پر بھی ہوتا ہے۔ بنی اسرائیل کی گائے کو دیکھنا قتل کی بنا پر فتنے میں مبتلا ہونے کی علامت ہے۔ اگر یہ خواب ماں کا نافرمان شخص دیکھ لے تو یہ ماں کی فرما برداری اختیار کرنے کی طرف اشارہ ہے۔ کسی نے دیکھا کہ گوشت کھانے کے لیے جنگلی گائے ذبح کی ہے تو یہ علامت ہے کہ وہ کسی خوبصورت عورت کی طرف سے اس کو مال ملے گا۔ تو ویورز، یہ تھی خواب میں بیل یا گائے دیکھنے کی کچھ تعبیرات جس کا ہم نے اس ویڈیو میں آپ سے ذکر کیا ہے۔ امید ہے کہ یہاں بتائے جانے والی تعبیرات
آپ کے خواب کی عکاسی کریں گی۔ مزید آپ اپنے خواب اور ان سے متعلق کسی قسم کا مشورہ ہم سے کامنٹ باکس میں کر سکتے ہیں۔ شکریہ۔